बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक आज बड़ी अहम अनाउंसमेंट की है वफाकी हुकूमत ने और अदलिया पर एक नया वार किया है। जस्टिस उमर अता बंदयाल और जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी के हवाले से जो एक कमीशन बनाया गया है ऑडियो लीक्स और ऑडियो लीक्स की तहकीकात के लिए, ये दर हकीकत इनके खिलाफ एक कार्रवाई की कोशिश की गई है, कार्रवाई का आगाज़ किया गया है। मैं इसकी कानूनी हैसियत पर सबसे पहले बात करना चाहता हूँ। नाज़रीन इकराम, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की इजाज़त के बगैर, उनकी डायरेक्शंस के बगैर किसी जज के बारे में किसी तरह का भी एविडेंस इकट्ठा करना, उनकी नकलो हरकत के हवाले से, उनकी गुफ्तगू के हवाले से, उनकी जायदाद के हवाले से, उनके ख़ानदानी अफराद की जायदाद के हवाले से, कानून के मुताबिक ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की डायरेक्शन के बगैर नहीं हो सकता। जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ जो सदर पाकिस्तान का रेफरेंस था, जिसमें उन्होंने बाकायदा 3 प्रॉपर्टीज़ की तफसीलात दी थी, उसकी मनी ट्रांजैक्शंस दी थी और ये कहा था कि ये ट्रांजैक्शंस उनकी आमदन से ज़ायद हैं, इसलिए वो मिसकंडक्ट के मुर्तकिब हुए हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने एविडेंस को नहीं देखा था। वो प्रॉपर्टी कैसे और कहां से खरीदी गई, वो पैसे कहां से आए, वो मनी ट्रेल आज तक नहीं दी गई। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उस बुनियाद पर वो फैसला किया था कि जजेस के बारे में अगर तहकीकात करनी है तो वो आम आदमी, आम इदारा या हुकूमत नहीं कर सकती, क्योंकि इससे इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी का मामला जुड़ा हुआ है। ब्लैकमेल करने के लिए, किसी को दबाव में लाने के लिए अगर कोई हुकूमती इदारा किसी के खिलाफ तहकीकात का आगाज कर दे तो इसका क्या मतलब है। इसलिए इसको तय किया गया था कि ऐसे नहीं होगा। अगर कोई भी एविडेंस लेना है, कोई भी तहकीकात करनी है, तो आप सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को दरखास्त दें। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल अगर मुनासिब समझे, जिसमें 5 सीनियर तरीन जजेस शामिल हैं, तो वो उस महकमे को कहकर इस हवाले से एविडेंस ले लेंगे। तो अभी काजी फायज ईसा की सरबराही में जो कमीशन बनाया गया है, जिसमें जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फारूक हैं वो शामिल हैं, फिर बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस भी शामिल हैं, ये कानूनी तौर पर काम नहीं कर सकता, इसलिए कि इन तहकीकात का इख्तियार सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को है। क्योंकि इसके TORs बनाए गए हैं, जो इसका नोटिफिकेशन है, 1 महीने में कहा गया है कि इस कमीशन ने कार्रवाई मुकम्मल करनी है, और अगर कमीशन समझता है कि 1 महीने से उसको ज़्यादा टाइम चाहिए तो वो ज़्यादा टाइम के लिए दरख्वास्त दे सकता है वफाकी हुकूमत को। अब इस कमीशन ने करना क्या है। नाज़रीन कराम, मैं एक और अहम बात आपको बताता हूँ। एक ऑडियो लीक आई थी चौधरी परवेज़ इलाही की जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी के साथ, उसकी तहकीकात का कहा गया है। फिर उसके बाद प्रिंसिपल सेक्रेटरी मोहम्मद खान भट्टी की भी एक ऑडियो आई थी। फिर ख़ास तौर पर मखसूस बेंचेस के सामने मुकदमे लगवाने का जो मामला है, उसकी तहकीकात की बात हुई। अब ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के इंटरनल इश्यूज हैं। बेंच लगाना ना लगाना, इसका इख्तियार चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास है। और जो मुतनाज़े कानून साजी हुई, जिस पर स्टे दिया 8 मेंबर बेंच ने सुप्रीम कोर्ट के, उसी पर इसको रोका गया कि ये जो कानून में तब्दीली की गई है कि चीफ जस्टिस की बजाय 3 सीनियर जजेस तय करेंगे कि सोमोटो लेना है या नहीं लेना, इसी तरह बेंचेस का फैसला करेंगे, तो इस पर 8 मेंबर बेंच ने स्टे दिया हुआ है। और एक इख्तलाफ चल रहा है, क्योंकि हुकूमत चीफ जस्टिस से ये इख्तियार लेना चाहती है। अब ये इसी मामले को काजी फायज ईसा, जस्टिस आमिर फारूक और बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को इन्होंने इसमें नॉमिनेट करके ऑडियो लीक्स की तहकीकात का ये सारा काम उनको दिया है कि मखसूस बेंचेस को केस लगते हैं, कैसे लगते हैं। और ये जो ऑडियो लीक्स हुई हैं, अब इसमें चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की भी एक मुबैना तौर पर जो खुशदामना है, उनकी भी एक ऑडियो लीक की गई। तो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल और जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी और उनके अहले खाना, ये खास तौर पर इस सारे कमीशन में जो बनाया गया है निशाना होंगे। अब ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की डायरेक्शन के बगैर नहीं हो सकता। फिर चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा की सरबराही में एक बेंच ये फैसला दे चुका है कि कौन सी ऑडियो वीडियो एविडेंस कोर्ट ऑफ लॉ में एडमिसेबल होंगी। यानी अगर आप किसी को सजा या जजा देते हैं तो एविडेंस या सबूतों की बुनियाद पर ही देते हैं ना, तो कौन सा सबूत कानूनी है और कौन सा गैर कानूनी। क्योंकि अगर कोई सबूत ही गैर कानूनी होगा तो उसकी बुनियाद पर आप किसी के खिलाफ कार्रवाई नहीं कर सकते। ऑडियो लीक्स या वीडियोस के बारे में यह फैसला आ चुका है
کہ یہ بہت ضروری ہے دیکھنا کہ یہ آڈیو ویڈیو لیکس کس کے کہنے پر کی گئیں، کس کی ڈائریکشنز پر کی گئیں، اس میں کون سا ایکوپمنٹ استعمال ہوا اور اس کو ریکارڈ کرنے والے کون تھے۔ اس میں بہت سی اور بھی چیزیں شامل ہیں جو میں یہاں ذکر نہیں کرنا چاہتا۔ تو سب سے پہلے تو دیکھنا ہوگا کہ کیا یہ آڈیو ایڈمیسیبل بھی ہے کہ نہیں، اور پھر اگر اس میں کوئی جج آتا ہے تو پھر سپریم جوڈیشل کونسل کی ڈائریکشن کے بغیر آپ اس معاملے کو چھیڑ ہی نہیں سکتے، کیونکہ اس کا تعلق انڈیپینڈنس آف جوڈیشری سے ہے۔ یہ بالکل طے شدہ بات ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ مستقبل کے چیف جسٹس ہیں، انہوں نے بہت سے اچھے فیصلے دیے ہوں گے، لیکن حدیبیہ کیس میں انہوں نے جس طرح شریف خاندان کو ریلیف دیا، میری رائے میں وہ فیصلہ قانون اور آئین سے متصادم تھا، اور اس پر بہت زیادہ قانون دان گفتگو کر کے اس فیصلے کو غلط قرار دے چکے ہیں۔ اب یہ جو سارا معاملہ ہے جس میں امرتا بندیال اور قاضی فائز عیسیٰ کے بیچ جو چیزیں چل رہی ہیں، وہ سپریم کورٹ کا اندرونی معاملہ ہے۔ بظاہر جو خبریں باہر آئی ہیں جس میں سوشل میڈیا کو استعمال کیا گیا اور ایسی خبریں بھی چلوائی گئیں کہ حملہ ہوا، لڑائی ہوئی، مارا پیٹا گیا، سیر کے دوران یہ واقعہ ہوا، سپریم کورٹ نے باقاعدہ اس پر کہا تھا کہ یہ سب کچھ غلط ہے۔ اب قاضی فائز عیسیٰ کو اس کمیشن کا سربراہ بنانے کا مقصد کیا ہے؟ در حقیقت وفاقی حکومت نے سپریم کورٹ کے اندر جو اختلاف رائے ہے اس کو ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کی ہے، ایک ادارے کو اپنے مقاصد کے لیے اس کے اندر مزید درار ڈالنے کی کوشش کی ہے، جو انتہائی افسوسناک ہے، اور یہ نیک نیتی پر مبنی فیصلہ نہیں ہے، بد نیتی پر فیصلہ مبنی مجھے یہ فیصلہ لگتا ہے، جس میں اندرونی معاملات کو اٹھایا گیا ہے اور یہ کوشش کی گئی ہے کہ ججز کے اختلافات کے یہ بینیفیشری بن جائیں۔ اگر وزیر اعظم نے واقعی کسی چیز کی تحقیقات کے لیے کمیشن بنانا ہے، اگر آپ اس ملک سے محبت کرتے ہیں، سپریم کورٹ بھی بطور ادارہ اتنا ہی اہم ہے جتنا افواج پاکستان ہیں، اہم ہے۔ در حقیقت آپ سپریم کورٹ کو توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ سپریم کورٹ کے اندر مزید اختلافات بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اگر آپ نے کوئی انکوائری کروانی ہی ہے تو 9 مئی کے واقعات کی کروائیں۔ تحریک انصاف کا جو احتجاج تھا اس کو پرتشدد کس نے بنایا؟ جو نقاب پوش آئے جن کے ہاتھوں میں ماچسیں تھیں وہ کون تھے؟ پھر یہ تحقیقات کروائیں کہ اینڈ ٹائم پر ساری پولیس کہاں غائب ہو گئی، چھاونی کے اندر کیسے حملہ ہو گیا۔ یہ وہ معاملات ہیں جن پر انکوائری کروانی چاہیے اور قوم کے زخموں پر مرہم رکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس میں سب کو سازش نظر آتی ہے، پاکستانی اداروں کے خلاف، پاکستان کے لوگوں کو لڑانے کی کوشش کی گئی، اور جو پاکستان کا دشمن ہے وہ ہماری افواج اور عوام کے بیچ تعلق کی وجہ سے پریشان تھا، کیونکہ ایسی مثال دنیا میں نہیں ملتی۔ بہت کم اقوام ایسی ہیں جہاں پر فوج کے ساتھ عوام کا تعلق اتنا میچیور اور مضبوط ہو۔ تو انکوائری کرنی ہے تو اس کی کروائیں۔ امرتا بندیال یا مظاہر علی نقوی کے خلاف آڈیو لیکس کے نام پر تحقیقات غیر قانونی ہیں۔ تو ایسا لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں معاملات مزید گمبھیر اور خراب ہوں گے، کیونکہ یہ عدلیہ کے فیصلوں کو ہوا میں اڑا رہے ہیں۔ اب لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے کہ 72 اراکین اسمبلی پارلیمنٹ واپس جائیں اور سپیکر سے بات کریں، اور ان کے استعفوں کا نوٹیفیکیشن بھی غیر قانونی ہے۔ اب خرم دستگیر جو نون لیگ کے وفاقی وزیر ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ کون ہوتا ہے فیصلہ دینے والا؟ ہم نہیں مانتے لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ، یہ سپیکر کی ثوابدید ہے، ہم یہ فیصلہ نہیں مانیں گے۔ دوسری جانب جن پولیٹیکل ورکرز کی رہائی کا عدالت حکم دیتی ہے، جیل سے جیسے ہی وہ لوگ نکلتے ہیں تو ایک اور پرچے میں ان کو دھر لیا جاتا ہے۔ اب فیصل آباد کے تقریباً 122 افراد کی رہائی کا فیصلہ لاہور ہائی کورٹ نے دیا ہے۔ اس سے پہلے عالیہ حمزہ جو قومی اسمبلی کی ایم این اے رہ چکی ہیں، وہ ضمانت لے کر نکلی تو ان کو ایک اور پرچے کے نام پر پکڑ لیا۔ تو عدالتوں کو نیچا دکھانے کے لیے یہ حکومت عدالتی ریٹ کو مسلسل چیلنج کر رہی ہے۔ جسٹس گل حسن اورنگزیب کے کل کے ریمارکس سے انہوں نے کہا کہ یہ وقت گزر جائے گا، لیکن جو زخم آپ لگا رہے ہیں، جو دھبے آپ لگا رہے ہیں، اس کے اثرات ہمیشہ رہیں گے۔ تو عدالتی فیصلوں کو یہ حکومت ہوا میں اڑا رہی ہے۔ ہم نے دیکھا کہ فواد چودھری ضمانت کروا کے باہر نکل رہے تھے تو آگے پولیس کھڑی، وہ بیچارے بھاگتے بھاگتے دوبارہ عدالت میں واپس پہنچے۔ آپ علی محمد خان کو دیکھیں، وہ باہر نکلے اور ان کو اٹھا لیا گیا۔ علی امین گنڈاپور کو پکڑنے کے لیے جو ڈی پی او گیا، اس نے سیشن جج سے کہا، سیشن جج نے پہلے ان کو بتایا کہ میں نے ان کو ضمانت دے دی ہے، آپ اگر اس کو پکڑیں گے تو توہین عدالت ہوگی۔ اس پر ڈی پی او جو ڈی آئی خان تھا، اس نے کہا کہ مجھے بلا لیں توہین عدالت میں، مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، میں نے آج ہر حالت میں علی امین گنڈاپور کو گرفتار کرنا ہے، اور علی امین گنڈاپور کو اس نے گرفتار کیا۔
ان کے بال بھی کاٹے گئے۔ تو میرا یہ بتانے کا مقصد ہے کہ حکومت عدلیہ کی ریٹ کو جو توڑنے کی کوشش کر رہی ہے، اس کا ناقابل تلافی نقصان ہوگا، بجائے اس کے کہ آئین اور قانون کی پاسداری کے لیے عدلیہ کی ریٹ کو آپ اسٹیبلش کریں، اس کو مزید مضبوط بنائیں، آپ خود ہی ان کے درمیان اختلافات کو ہوا دے رہے ہیں، غیر قانونی کمیشن بنا رہے ہیں، اور جن معاملات کی تحقیقات کرنے کی ضرورت ہے ان معاملات کی آپ تحقیقات کرنے کو تیار نہیں۔ تو مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ جو کمیشن بنایا گیا ہے یہ بدنیتی پر مبنی ہے، اور مجھے یہ بھی لگتا ہے کہ یہ عدالت میں چیلنج ہوگا اور صورتحال مزید اس سے گمبھیر ہوگی، کیونکہ اس کی قانون اور آئین میں مجھے کم از کم کوئی گنجائش نظر نہیں آتی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔